ہائی کورٹ نے تعلیمی اداروں میں طلبہ کو تشدد کا نشانہ بنانے کے خلاف دائر درخواست پر سیکرٹری تعلیم پنجاب سے جواب طلب کر لیا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ سے آپ کو خبر دے رہے ہیں، یہاں پر تعلیمی اداروں میں طلبہ کو تشدد کا نشانہ بنانے کے خلاف دائر درخواست پر سیکرٹری تعلیم پنجاب سے جواب طلب کر لیا گیا ہے۔ مزید تفصیلات جانیں گے نمائندہ وقت نیوز عبدالرحمان سے۔ عبدالرحمان، اپڈیٹ کیجیے۔ جی، لاہور ہائی کورٹ نے تعلیمی ادارے میں طلبہ کو تشدد کا نشانہ بنانے اور پیار کی بجائے مار پر عمل درآمد کے خلاف دائر درخواست پر سیکرٹری تعلیم پنجاب کو نوٹس جاری کرتے ہوئے جواب طلب کر لیا ہے۔ درخواست گزار محمد افضل وغیرہ کی جانب سے عدالت میں موقف اختیار کیا گیا کہ حکومت پنجاب نے سال 2005 میں مار نہیں پیار کی پالیسی پر عمل درآمد کا حکم دیا۔ انہوں نے بتایا کہ حکومتی پالیسی کے برعکس طلبہ سے تعلیمی اداروں میں جانور جیسا سلوک کیا جاتا ہے، جس سے طالب علم نفسیاتی مریض بن کر رہ گئے ہیں، جبکہ طالب علم تعلیم سے نفرت کر رہے ہیں اور اسکولوں سے بھاگنے والے طلبہ کی تعداد میں کمی کی بجائے اضافہ ہو رہا ہے، جس پر عدالت نے سیکرٹری تعلیم پنجاب کو نوٹس جاری کرتے ہوئے 13 مئی کو جواب طلب کر لیا ہے۔ جی، شکریہ اپڈیٹ کرنے کا عبدالرحمان۔